औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्हम्दुलिल्लाह अल अरबियतुल तालिबीन अल मुस्तवी सालिस हिस्सा सोम हमारी जारी सारी थी, तो इसके हम असबाब पढ़ रहे थे। अल वहदतुल हादिया अशर, आज हमने 11वां यूनिट पढ़ना है। तो पिछले लेक्चर हमने कंप्लीट कर लिए थे, तो अगर आपने अभी तक समात नहीं फरमाए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वहाँ से जाकर आप समात कर सकते हैं। और आपको बताते चलेंगे अल अरबियतुल तालिबीन अल मुस्तवी अव्वल सानी सालिस राबे के तमाम लेक्चर्स अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब पर अपलोड कर दिए गए हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वरना चैनल की प्ले लिस्ट में भी असबाक मौजूद है, वहाँ से जाकर आप समात कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या पहले से मौजूद थे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलते हैं हम अपने सबक की तरफ। अल वहदतुल हादिया अशर 11वां यूनिट। पहला सबक जो है अल मुस्तशफ़ा हॉस्पिटल के बारे में, और अद्दर्सुस्सानी दूसरा सबक है ज़ियारतुल मरीदी मरीज़ की ज़ियारत के बारे में, और अद्दर्सुस्सालिस जो है तीसरा सबक इयादत के बारे में मरीज़ की जो है, और चौथा सबक है मेडिकल डिस्पेंसरी के बारे में। तो ये हमारे पास 4 सबक हैं। इस वीडियो के अंदर हम 2 सबक को बयान करेंगे, और जो बाकी जो 2 सबक होंगे वो आपको अगले लेक्चर में देंगे। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद होगा अगले 2 चैप्टर का, वहाँ से जाकर आप समाप्त कर सकते हैं। तो चलते हैं सबक की तरफ। अद्दर्सुल अव्वल पहला सबक है अल मुस्तशफ़ा हॉस्पिटल के बारे में। आप नीचे तस्वीर देखें, नंबर 1 तस्वीर है, उसमें 2 यानी कि बच्चे हैं वो खेल रहे हैं किसी प्लेग्राउंड के अंदर, और दूसरी तस्वीर के अंदर यानी कि एक जो है बच्ची वो रो रही है, उसकी शायद आँख में आंसू निकल शायद रो रही है। और तीसरी जो तस्वीर है उसके अंदर एम्बुलेंस आई है, वो बच्चे खेल रहे हैं, तो वो यानी कि ना जो बच्ची है उसको कुछ हुआ है शायद। और चौथे के अंदर आई हॉस्पिटल, यानी उसकी आंख में कोई दर्द वगैरह था, कोई चीज़ चली गई है, इसलिए वो एम्बुलेंस जो है उसको हॉस्पिटल लेकर आई है बच्ची को। और 5वीं तस्वीर के अंदर डॉक्टर जो है वो बच्ची को चेक कर रही है। तो चलते हैं हम अपने सबक की तरफ। इस तस्वीर से हमें खाका ज़हन में आ गया है कि कुछ इस तरह की सूरत हाल हुई है कि कोई बच्ची है, एम्बुलेंस है, अस्पताल उसको लेकर गए हैं, और यानी कि उसको बच्ची को चेक किया है। तो हमारे जहन में ये खाका आ गया पूरा। इस तरह हमें सबक को समझना और ज़्यादा आसान हो गया। तो चलते हैं सबक की तरफ। अल उम्मु वालदा। अल उम्मु वालदा ज़ैनबु लिमाज़ा तअख़रति अस्साअतु अल आना अस्सालिसतु ज़ोहरन ऐना कुंती। ज़ैनब तुम लेट क्यों आई हो? लिमाज़ा तअख़रती, लिमाज़ा इसमें इस्तिफ़ाम, लिमाज़ा तअख़रती तुम क्यों लेट आई हो? अस्साअतु अल आना अस्सालिसतु ज़ोहरन दोपहर के 3 बज गए हैं। ऐना कुंती तुम कहाँ थी? ज़ैनब कहती है अतलुबु सफ़हा मिनकी या उम्मी कद कुन्तु फिल मुस्तशफ़ा। आपसे माज़रत करती हूँ वालदा, मैं हस्पताल में थी। अल उम्मु वालदा कहती है माज़ा अल मुस्तशफ़ा लिमाज़ा, माज़ा का मतलब क्या, अल मुस्तशफ़ा हस्पताल, लिमाज़ा क्यों। वालदा उसकी ताज्जुब में पूछती है क्या हस्पताल, वो क्यों। तो ज़ैनब कहती है कुन्तु अल अबु मा सदीक़ाती वक़द अस्वाबनी शैउन फ़ी ऐनी ऐनिल युसरा फ़अख़ज़ननी इलल मुस्तशफ़ा बिसय्यारतिल इसआफ़ी। मैं अपनी सहेलियों के साथ खेल रही थी तो मेरी बाईं आँख में कुछ चला गया था, तो एम्बुलेंस मुझे ले गई। अल उम्मु वालदा कहती है कैफ़ा अंती अल आना अर्जू अन तकूनी बिखैरिन हल फ़हसत की तबीबतु। अब तुम कैसी हो? उम्मीद है तुम ठीक होगी, क्या डॉक्टरनी ने चेक किया तुम्हें? ज़ैनब कहती है लन यहतुसा शैउन या उम्मी इत्मइन्नी फबनतुकी लैसत ज़ुजाजन अना बिखैरिन वक़द फ़हसतनी तबीबतु व नसहतनी बिइस्तेमाली नज़ारतिन लितहमिया ऐनिया व तलबत मिन्नी शिराअ बादिल अदवियति मिनस सैदलियति। ज़ैनब कहती है कुछ नहीं हुआ वालदा, इत्मीनान रखिए, आपकी बेटी कमज़ोर नहीं, मैं ठीक हूँ। और मुझे डॉक्टरनी ने चेक कर लिया और मुझे उन्होंने ऐनक इस्तेमाल करने की नसीहत की है ताकि मेरी आँखों की हिफाजत रहे, और उन्होंने डिस्पेंसरी से मेरे लिए कुछ अद्वियात ली। आगे से अल उम्मु वालदा कहती है फहल तशउरीना बिल अलमी अल आना, और क्या अब तुम्हें दर्द महसूस हो रहा है? ज़ैनब कहती है अल्हम्दुलिल्लाह ला उहिस्सु बि अलमिन वलाकिन ऐनी तुदमिउ कलीलन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र, मुझे अब दर्द महसूस नहीं हो रहा, लेकिन मेरी आँख से कुछ थोड़े से आंसू बहते हैं, पानी निकलता है। तो अल उम्मु वालदा कहती है कैफ़ा कानत तजरिब तुकी,
تمہارا چیک اپ کیسا تھا؟ زینب کہتی ہے کانت مفیدتاً جداً کان المستشفى متقدما، بہت فائدہ مند تھا، ہسپتال ترقی یافتہ تھا۔ تو الام والدہ پوچھتی ہے اخبرنی کیف یعالج الاطباء ویتعاملون مع المرضى، مجھے بتاؤ ڈاکٹر کیسے علاج کرتے ہیں اور مریضوں کو کیسے چیک کرتے ہیں؟ تو زینب کہتی ہے احتاج الی وقت طویل لاشرح ذلك وافسره ولكن باختصاره يشعر كل مريض بانه المريض الوحيد لديهم من خلال عنایتهم الخاصة والمستمرة۔ زینب کہتی ہے مجھے زیادہ وقت درکار ہے کہ میں اس کی وضاحت کروں اور تفصیل بیان کروں، لیکن مختصراً کہ ہر مریض یہ سمجھتا ہے کہ صرف وہی اکیلا مریض ہے، ان کے پاس ہے خاص مسلسل دیکھ بھال میں۔ تو الام والدہ پوچھتی ہے استریحی فی غرفتی کی ساحضر لک القضاء، والدہ کہتی ہیں اپنے کمرے میں آرام کر لو، میں تمہارے لیے کھانا لاتی ہوں۔ زینب کہتی ہے ارجو ان تتصلی بابی فی المکتب واخبریہ بما حدث واطلبی منہ ان یحضر لی نظارتن۔ زینب کہتی ہے پلیز آپ میرے بابا کو کال کر دیں آفس میں اور جو ہوا اس کے بارے میں بتا دیں اور انہیں میرے لیے اینک لانے کا کہہ دیجئے۔ الام والدہ کہتی ہے طیبن، ٹھیک ہے۔ الام والدہ کہتی ہے طیبن، ٹھیک ہے، یا ابنتی، اے میری بیٹی، ساتصل بوالدی کی فوراً، ٹھیک ہے میں فوری ان کو کال کرتی ہوں آپ کے والد کو۔ الوالد، والد کہتا ہے حل قابلت الطبیبۃ ومن نتیجۃ، کیا تم نے لیڈی ڈاکٹر کو چیک کروایا اور نتیجہ کیا رہا؟ تو زینب کہتی ہے نعم ذهبت الى المستشفى بالاسعاف وقابلت الطبیبۃ فحستنی وقاست ضغط وقالت الطبیبۃ لا تقلقی النتیجۃ جیدۃ وطلبت منی تناول الفواکہ والخضروات۔ جی ہاں میں ہسپتال گئی تھی ایمبولینس میں اور میں نے ڈاکٹرنی کو چیک کروایا اور انہوں نے میرا چیک اپ کیا اور بلڈ پریشر چیک کیا اور لیڈی ڈاکٹر نے کہا تم پریشان نہ ہو، رزلٹ اچھا ہے، اور انہوں نے مجھے سے کہا کہ پھل اور سبزیاں کھاؤ۔ اگلے صفحے پر لکھا ہوا ہے الدرس الثانی، دوسرا سبق زیارت المریضی، مریض کی زیارت کے بارے میں۔ تو پہلی تصویر دی ہے اس کے اندر تھرمامیٹر دیا ہوا ہے کہ وہ کافی ہائی ٹیمپریچر میں ہے، مطلب کہ بخار وغیرہ ہے کسی بچے کو، ان دونوں میں سے کسی کو۔ تو دوسری تصویر کے اندر یعنی کہ نا ٹیمپریچر یعنی کہ کسی کا والد شاید بیمار ہے، اور تیسری تصویر کے اندر وہ دونوں زیارت کرنے گئے ہیں مریض کی۔ تو چلتے ہیں سبق کی طرف، خاکہ ہمارے ذہن میں بیٹھ گیا۔ تو یہاں پہ سعد کہتا ہے والدی مریض ویعتذر عن دعوتی، میرے والد مریض ہیں اور دعوت کے حوالے سے معذرت کر رہے ہیں، مطلب یعنی کہ اس کا نا والد بیمار تھا سعد کا۔ اور واصف کہتا ہے سلمہ اللہ لا بأس مما یشکو، اللہ انہیں سلامتی عطا فرمائے، کوئی مسئلہ نہیں، کیا پرابلم ہے؟ سعد کہتا ہے فی الصباح شعر بعلم فی حلقہ وصدرہ ومغص وصداع وارتفعت درجۃ حرارتہ وذهب الی المستشفى، صبح ان کے حلق میں درد ظاہر ہوا اور سینے اور سر میں درد ہونے لگا اور ٹیمپریچر ہائی ہونے لگا اور وہ ہسپتال گئے۔ واصف کہتا ہے وماذا قال الطبیب، اور ڈاکٹر نے کیا کہا؟ سعد کہتا ہے فحسہ طبیب وقال لدیہ حساسیۃ فی الصدر والتہاب فی الحلق ومغص فی البطن۔ سعد کہتا ہے ڈاکٹر نے انہیں چیک کیا اور کہا سینے کی الرجی اور گلے کی سوجش ہے اور پیٹ میں مروڑ ہے۔ اور آگے سے واصف کہتا ہے نسیت ان اسأل عن صحت والدی کا کیف حالہ الآن، واصف کہتا ہے میں ان کی صحت کے بارے میں پوچھنا بھول گیا، اب ان کی حالت کیسی ہے؟ سعد کہتا ہے الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، تتحسن حالتہ صحیحیت بسرعۃ لدیہ ایضا ضغط وسکر کما تعلم، اللہ کا شکر ہے ہر حال میں ان کی حالت جلد بہتر ہو رہی ہے، انہیں بلڈ پریشر اور شوگر ہے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے۔ آگے سے واصف کہتا ہے بما نصحہ الطبیب، ڈاکٹر نے انہیں کیا نصیحت کی ہے؟ سعد کہتا ہے
وصف له بعد الادویتی ونصحه بالراحتی لمدتی 3 ایام، ڈاکٹر نے انہیں کچھ ادویات تجویز کی اور انہیں 3 دن ریسٹ کی تجویز دی ہے۔ واصف کہتا ہے الحمدللہ علی کل حال یبدو ان هذه الامراض تنتشر بسبب الجو الملئی بالامطار، والدتی ایضا مریضۃ تعانی من نفس اعراض صداع والتہاب حلق وزکام شدید۔ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، ہر حال میں یہ بیماریاں موسمی بارشوں کے سبب پھیلی ہیں۔ میری والدہ بھی اسی طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہیں، سر درد، گلے میں سوزش اور سخت زکام۔ سعد کہتا ہے شفاہا اللہ وعافاہا من کل داء وحفظہا من کل مکروہ وکیف حالہا الآن۔ اللہ انہیں شفاعت عطا فرمائے اور ہر بیماری سے انہیں عافیت دے اور ہر ناپسندیدہ سے ان کی حفاظت فرمائے۔ اب وہ کیسی ہیں؟ واصف کہتا ہے الحمدللہ بخیر، کانت الحرارۃ مرتفعۃ ثم خفضت وتحسنت حالتها الصحیحیۃ کثیرا بعد تناول الدواء۔ واصف کہتا ہے الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، وہ ٹھیک ہیں، ٹیمپریچر ہائی تھا پھر کم ہوا اور ان کی حالت بہتر ہوئی، دوائی کھانے کے بعد کافی بہتری ہے۔ تو یہ ہمارے 2 سبق الحمدللہ مکمل ہو چکے ہیں۔ تیسرا سبق عیادت اور چوتھا سبق جو ہے وہ ڈسپنسری کے بارے میں، یہ ہم آپ کو اگلے لیکچر میں دیں گے، تو ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، وہاں سے جا کر آپ سماعت کر سکتے ہیں۔ اگر کسی قسم کی آپ کو سمجھ نہ آئی ہو یا ترجمہ میرے سے غلط ہو گیا ہو تو غلطی کی ضرور رہنمائی فرمائیے گا، نیچے واٹس ایپ کا نمبر دیا گیا ہے، وہاں سے آ کر غلطی کی رہنمائی فرمائیے گا، اور اگر کوئی مشورہ وغیرہ دینا چاہتے ہو تو اس کے لیے بھی دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرا، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ مرشد شکریہ تار کا، شکریہ مرشد شکریہ تار کا، شکریہ مرشد